حضرت جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پنہ وفات بروٹ پانچ دہ کان کھولت بوزو کیا ووک کان کھولت بوزو یم نہ صاحب قومت آس یم صاحب قومت آس تم اس پنہ نبین تو ولین قبر پہ سجدہ گاہ بنا یعنی مسجد بنا یم صاحب کا امت آس تم اس پنہ نبین پنہ ولین ہند قبر پہ کیا بنا مسجد بنا خبردار تھی بنے زیو قبر پہ مسجد کی بہت تمہ نش منع کر اور حضرت ام حبیبہ اور ام سلمہ رضی اللہ عنہما تم بیان کران کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یقیناً یہود و نصارہ اس تم شاتم کہ تم اس یل دمکا فوت اس کا نیک انسان گسان یل دمکا نیک انسان کیا گسان فوت گسان تم اس تمس پیٹ قبر بناو تم سے قبر پیٹ مسجد بناوان تم اس تم سے قبر پیٹ کیا بناوان مسجد بناوان اور امن مسجد امن اس تم تصاویر لڑکا میں بزرگن ہیں تصویر بناوان من بزرگن ہیں یقیناً قیامت کے دوہ اسیں سارے خود بدترین مخلوق اندر ایمان سا قیامت کے دوہ سارے خود بدترین مخلوقات اندر جو بخاری شریف میں حدیث ہے اور بیا حدیث فرمایا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ بلا شبہ قیامت یہ بدترین لوک پر کو بڑی ان سارے کو بدترین لوک اسا تیں پڑی قیامت اور ایمان سا تیم لوک یمو قبر قبر اسا سجدہ گاہ بنن سے میں قبر اسا کیا بنن سے سجدہ گاہ بنن سے او ونکس قیامت بالکل قریب کیا وچان کہ خاص کر سون یہ سب کنٹیننٹ ہندوستان پاکستان بنگلہ دیش ممالک نا یہ ساری کو زیادہ قبر پرست یہ اخ بڑ بڑ نشانی کم قیامت نشانی پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ لوگ بنا قبر کیا سجدہ گاہ نہ سجدہ کر قبر مٹ کر آز وچان کہ یہ عام ہے اور بیس میں فرمو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرموک لا تجلسوا علی القبور ولا تصلی ولا تصلوا الیھا قبر میں رزن بہوان کیا نہ تم کو بوت کرت نماز پڑھن قبر میں رزن بہوان کیا نہ تم کو بوت کرت عبادت کرانیا نماز پڑھن